أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني. وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم. فإن أسلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ، والله بصير بالعباد. تو پھر اگر یہ تم سے جھگڑا کریں تو کہہ دو کہ میں خود کو اللہ کے حوالے کیا اور وہ شخص بھی جو میرا تابع تام ہے. اہل کتاب اور امیوں سے پوچھو کیا تم بھی اسی طرح اسلام لاتے ہو، اگر وہ بھی اسلام لائے تو وہ ہدایت پا لیے، اور اگر وہ اعراض کریں تو تمہارے اوپر تو پہنچا دینے کی ذمہ داری ہے، اور اللہ اپنے بندوں کا نگہبان ہے. یعنی اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے کہ پس اگر وہ اہل کتاب تمہاری نبوت کی صحت اور تمہاری کتاب کی سچائی کے بغیر تم سے جھگڑا کریں تو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہہ دو کہ میں نے ان چیزوں کو پہنچا دیا جن کے ساتھ میں رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں، لیکن اپنے اس علم کے باوجود کہ وہ پروردگار کی طرف سے حق ہے، محض حسد و عناد کی وجہ سے تم لوگ جھگڑا کر رہے ہو، تو میں خود کو اللہ کی طرف متوجہ کر چکا ہوں، اور وہ شخص بھی اسی طرح اس کے ساتھ جھگڑنے پر بھی اپنے کو اللہ کی طرف متوجہ کر دے گا جو میری کامل پیروی کرنے والا ہے. یعنی اگر اہل کتاب تمہاری نبوت کی صحت اور تمہاری کتاب قرآن کی صداقت پر ادائے تبلیغ کے بعد تم سے جھگڑا کرے تو کہہ دو کہ میں نے اپنے چہرے یعنی سر کو اللہ کے لیے جھکا دیا ہے، یعنی اپنی ذات کو اللہ کے لیے خالص کر دیا اور اسلام لا لیا ہے. ہاں آگے بھی وہ شخص بھی اسی طرح اسلام لا لے گا جو میری کامل پیروی کرے گا، وہ بھی اپنی ذات کو اللہ کے لیے میری ہی طرح خالص کر دے گا، جبکہ اس کے مخالفین اس سے اس کے دعوے کی صحت کے بارے میں جھگڑا کریں گے. آیت شریفہ کے الفاظ وَمَنِ اتَّبَعَنِ میں پیروی کرنے والے شخص سے عام اتباع کرنے والے اشخاص مراد نہیں ہیں، بلکہ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع تام کرنے والا شخص یعنی مہدی موعود کی ذات مراد ہے. واضح بات کہ اکثر مسلمان احادیث مہدی علیہ السلام کی بنیاد پر وجود مہدی علیہ السلام کے قائل ہیں، ان کا اگر کوئی بحث ہے تو صرف تعین شخصی میں بحث ہے. اس کے ساتھ ہی بعض یہ بھی کہتے ہیں کہ قرآن شریف میں مہدی علیہ السلام کا نہ نام ہے نہ آپ کا کوئی ذکر. برخلاف ان لوگوں کے بعض مسلمان ایسے بھی ہیں کہ نہ احادیث مہدی علیہ السلام کو مانتے ہیں نہ قرآن شریف میں آپ علیہ السلام کا نام یا ذکر آنے کے قائل ہیں. ان کا قول ہے کہ مسئلہ مہدیت صحیح ہوتا
تو قرآن شریف میں آپ علیہ السلام کا نام اور ذکر ضرور آتا، حالانکہ یہ سب حقائق کے بالکل خلاف ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ حدیث یواتی اسمہ اسمی و اسم ابی ہی اسم ابی، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مہدی کا نام میرے نام سے اور مہدی کے باپ کا نام میرے باپ کے نام سے موافق ہوگا کی بنا پر۔ حضرت مہدی علیہ السلام کا نام محمد بن عبداللہ ہے، اور لفظ مہدی لقب ہے جو حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا عطا کردہ ہے۔ اسی وجہ سے یہ لفظ احادیث مہدی علیہ السلام میں جا بجا آیا ہے، اور قرآن شریف میں آپ علیہ السلام کا ذکر اشارات و کنایات کے ساتھ اسی طرح آیا ہے جس طرح پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر تورات وغیرہ میں اشارات و کنایات کے ساتھ ہی ہوا ہے۔ مثال کے طور پر تورات کی ایک آیت شریفہ اس بات کا ثبوت ہے، ان اللہ طلع من سینا واشرق لهم من السعیر ومن حبل فاران تجلى، یعنی اللہ تعالی سینا سے طلوع کیا، سعیر سے چمکا، اور کوہ فاران سے تجلا کیا۔ تورات کی اس آیت میں اللہ تعالیٰ کے سینا سے طلوع کرنے سے مراد موسیٰ علیہ السلام کا ظہور ہے، اور سعیر سے اللہ تعالیٰ کے چمکنے سے مراد عیسیٰ علیہ السلام کا ظہور، اور اللہ تعالیٰ کے کوہ فاران سے تجلا کرنے کا مطلب حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ظہور ہے۔ اسی طرح کتاب حقوق باب 3 آیت 3 کے الفاظ ذیل میں بیان کیے جاتے ہیں، یأتی اللہ من جنوب یتمان والقدوس من حبل فاران، یعنی اللہ تعالی جنوب یتمان سے اور قدوس کوہ فاران سے آئے گا۔ ظاہر ہے کہ یہ پیشین گوئی خاص حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مخصوص ہے، اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب خاص کے جاہ و جلال کو ظاہر کرنے کے لیے خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کے ظہور کو اپنا ظہور قرار دیا ہے۔ اسی طرح ملا کانی کی کتاب کے باب 3 میں لکھا ہے، جس خداوند کے تفحص میں ہو، یعنی رسول عہد کے، وہ اپنی ہیکل میں آئے گا۔ اس آیت میں خداوند کے معنی خدا تعالیٰ کے ہیں، اور مراد اس سے رسول عہد ہے۔ آیات مذکورہ میں حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نہ بتا کر اشارتاً و کنایتاً پیشین گوئی کرنا ایک قدیم سنت اللہ ہے، جس کا مقصد ابتلاء یا آزمائش ہے کہ کون لوگ ایسے ہیں جو اپنی ایمانی قوت سے غور و خوض کر کے خلفاء اللہ کی تصدیق کرتے ہیں، اور کون لوگ ایسے ہیں جن میں گمراہی کا مادہ بدرج عتم ہوا کرتا ہے۔ وہ ظاہر الفاظ پر اڑے رہ کر خلفاء اللہ کی تصدیق سے محروم رہتے ہیں۔ تورات وغیرہ میں اشارات و کنایات سے خلفاء اللہ کی پیشین گوئی کا جو طریقہ اختیار کیا گیا ہے، اسی طریقے سے حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ظہور کا ذکر قرآن شریف میں بھی کیا گیا ہے۔ ارباب بصیرت کو اختیار ہے کہ وہ ایمانی قوت سے غور و خوض کر کے امام مہدی علیہ السلام کے ظہور کو ضرور تسلیم کریں، یا اپنی ضد پر اڑے رہ کر انکار کریں۔ سطحی نظر سے بھی غور کیا جائے تو آیات استقلاب سے صاف ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے امت محمدیہ میں بھی خلفاء کو پیدا کرنے کا وعدہ فرمایا ہے، جس طرح امت محمدیہ سے پہلے کے زمانے میں پیدا کیا ہے۔ آیت استخلاف میں جہاں عمومیت کے ساتھ خلفاء کا ذکر کیا گیا ہے، اس میں امام مہدی موعود علیہ السلام بھی خلیفۃ اللہ کی حیثیت سے شامل سمجھے جا سکتے ہیں۔ آیت استخلاف یہ ہے، وعد اللہ الذین آمنوا منکم
وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم إلى آخره. سورة نور آیت نمبر 55. یعنی جو لوگ تم میں سے ایمان لائے اور عمل صالح کرتے رہیں اللہ تعالیٰ نے ان سے وعدہ فرمایا ہے کہ وہ ضرور ان میں سے دنیا میں خلیفے بنائے گا جیسا کہ ان سے پہلے کے لوگوں کو خلیفے بنایا ہے اور ضرور ان کے اس دین کو جو ان کے لیے پسند کیا ہے استحکام دے گا. اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے مومنین صالحین سے ایک تو یہ وعدہ فرمایا ہے کہ وہ ان میں سے بعض کو ایسا ہی خلیفہ بنائے گا جیسا کہ ان سے پہلے کے لوگوں کو خلیفہ بنایا ہے. دوسرا وعدہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے دین اسلام کو جو ان کے لیے پسند کیا ہے استحکام دے گا. پسندیدگی دین کے اعتبار سے اس آیت کا سیاق بالکل ایسا ہی ہے جیسا کہ آیت الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ إِلَىٰ آخِرِهِ میں ذکر کیا گیا ہے. چنانچہ اس آیت کے الفاظ یہ ہیں الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا. سورہ مائدہ آیت نمبر 3. یعنی آج میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کو بہت کامل کر دیا اور میری نعمت تم پر کامل کر دی اور میں نے تمہارے لیے دین اسلام کو پسند کیا ہے. آیت استخلاف میں جس دین کو مستحکم کرنے کا وعدہ کیا گیا ہے وہ دین اسلام کے سوا کوئی اور نہیں، اور یہ دین بھی وہی اسلام ہے جس کا ذکر اکملت لکم دینکم میں آیا ہے، جیسا کہ ورضیت لکم الاسلام دینا سے ظاہر ہے. دونوں آیتوں کو ملانے سے یہی نتیجہ نکلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے امت محمدیہ کے لیے جس دین کو پسند کیا ہے وہ دین اسلام ہے، اور امت محمدیہ کے لیے جس دین کو مستحکم بنانے کا وعدہ کیا اور جس کو اس کے لیے پسند کیا ہے وہ بھی دین اسلام ہے. کیونکہ آیت اکملت لکم دینکم میں ورضیت لکم الاسلام دینا کی صراحت آئی ہے، تو آیت استخلاف میں وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَى لَهُمْ کے الفاظ ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ دین کامل کے لیے استحکام کی ضرورت ہے یا نہیں، جیسا کہ وَلِيُمَكِّنَنَّ کے مفہوم سے ظاہر ہے. بہت ساری احادیث سے ثابت ہے کہ آئندہ زمانوں میں بے دینی اور ارتداد کے واقعات رونما ہوں گے، خاص طور پر حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے ایک دفعہ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو زار زار روتے دیکھا تو عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو کیا چیز زار زار کرتی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں کیوں نہ روؤں کہ میری امت پر ایسے زمانے آئیں گے کہ اس میں اسلام مفقود ہو جائے گا، لوگ صوم و صلات اور زکات ترک کر دیں گے، ناپ تول میں نقصان کیا جائے گا، لوگ جھوٹی گواہی دیں گے، فحش باتوں کا افشا ہوگا وغیرہ وغیرہ. اس حدیث سے ثابت ہے کہ دین اسلام کا فقدان آئندہ زمانوں میں ہونے والا ہے، تو پھر دین کامل کے استحکام کی بھی ضرورت خلفاء کے ذریعے لازمی ہے. یہی وجہ ہے کہ مذہب اسلام میں علماء کو انبیاء بنی اسرائیل کا مرتبہ دیا گیا ہے، اور اولیاء اللہ بھی ہمارے ہادی اور رہبر ہیں. نصرت دین کے لیے بحیثیت خلفاء مہدی موعود اور عیسیٰ علیہ السلام کے آنے کی خبر دی گئی ہے
کہ اپنے معینہ اوقات میں مبعوث ہوں گے. جعلکم خلفاء و امرا سے یعنی آیات اس جعلکم خلفاء الاخرہ نیز جعلکم ملوکن الاخرہ کے مفاہیم سے ظاہر ہے کہ اسلام سے پہلے خلفاء امرا ملوک آ چکے ہیں, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ الخلافۃ ثلاثون سنۃ ثم بعدہ ملک, یعنی خلافت 30 سال رہے گی, اس کے بعد بادشاہت ہو جائے گی. یہ صورت بالکل جعلکم خلفاء و امرا کی ہے, کیونکہ امت محمدیہ میں خلفاء راشدین علیہم الرضوان مسلمانوں کے امام وقت تھے, اور ان حضرات علیہم الرضوان کے زمانے میں اسلام جس رشد و ہدایت کے ساتھ روشناس ہوا تاریخ گواہ ہے. یہ سب خلفاء تھے, ان کے بعد بادشاہ نے بنی امیہ اور بنی عباس کی مثال بالکل ملوک امرا کی سی ہے. آیت استخلاف سے ظہور مہدی علیہ السلام اور نزول عیسیٰ علیہ السلام کا اشارہ بھی نکل سکتا ہے, کیونکہ احادیث میں ان ہر دو حضرات کو خلیفۃ اللہ کہا گیا ہے. جو لوگ احادیث مہدی علیہ السلام کے مخالف ہیں ان کے پاس بظاہر دو وجوہ پائے جاتے ہیں. ایک تو یہ کہ بعض لوگوں نے احادیث مہدی علیہ السلام کو موضوعات سے خراب دیا ہے. ان کا قول ہے کہ یہ احادیث مہدی عباسی کی خوشامد کے لیے وضع کیے گئے ہیں. دوسری وجہ یہ کہ بعض روات احادیث میں ضعف پایا جاتا ہے. پہلی وجہ اس سبب سے غلط ہے کہ مہدی عباسی اولاد حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے, اور احادیث مہدی میں امام مہدی علیہ السلام کی نسبت اولاد فاطمہ رضی اللہ عنہا سے ہونے کی صراحت آئی ہے. اگر وضع کرنے والوں نے احادیث مہدی علیہ السلام وضع کی ہیں تو مہدی عباسی کو مہدی فاطمی سے کیا فائدہ پہنچ سکتا ہے؟ اس لیے ثابت ہوا کہ احادیث مہدی علیہ السلام وضعی نہیں ہیں. دوسری وجہ کا جواب یہ ہے کہ احادیث مہدی علیہ السلام کی تعداد جس طرح کے عقد الدرر فی علامات المہدی المنتظر اور رسالت المہدی مؤلفہ ملا علی خاری وغیرہ میں درج ہے تقریباً 300 ہے. اس کثرت احادیث کی وجہ سے علماء اسلام تواتر معنوی کے قائل ہیں, اور تواتر کا انکار کسی طرح جائز نہیں. تواتر تسلیم کر لینے کے بعد انفرادی طور پر ہر حدیث کے ضعف روات کو نظر انداز کر دیا جاتا ہے. جو لوگ احادیث مہدی علیہ السلام کو مانتے نہیں وہ بڑی غلط فہمی میں مبتلا ہیں, ان کو اپنے غلط خیال کی اصلاح کی طرف توجہ کرنی چاہیے. واضح ہو کہ متعدد آیات قرآنی میں مہدی علیہ السلام کا ذکر کنایات و اشارات کے طور پر اسی طرح آیا ہے جس طرح کے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر تورات وغیرہ میں موجود ہے. القرآن والمہدی. واضح بات کہ ارشاد باری تعالیٰ ان الدین عند اللہ الاسلام وما اختلف الذین اوتوا الکتاب الا من بعد ما جاءهم العلم بغیا بینہم ومن یکفر بآیات اللہ فَإِنَّ اللَّهَ سَرِيعُ الْحِسَابِ فَإِنْ حَاجُّوكَ فَقُلْ أَسْلَمْتُ وَجْهِيَ لِلَّهِ وَمَنِ اتَّبَعَنِ کہ ضمن مفسرین کی تفسیر کا خلاصہ یہ ہے کہ دین اللہ کے نزدیک اسلام ہے. تمام انبیاء سابقین کا مذہب بھی یہی تھا, اور انہوں نے اسی دین اسلام کی تبلیغ کی. ان کے بعد یہودی اور عیسائی باہم لڑنے جھگڑنے لگے. کوئی تو توحید اور اسلام پر قائم رہا اور کسی نے دین حق سے روگردانی اختیار کی. یہ تفرقہ اس لیے نہ تھا کہ انہیں توحید و اسلام کا علم نہ تھا. علم تو ضرور تھا, اور انبیاء سابقین نے اس کی تبلیغ بھی کی تھی.
اب آپس کے حسد اور شیطانی وساوس نے ان کو دین حق سے روگردانی پر آمادہ کیا، جس کی وجہ سے انہوں نے اسلام سے انکار کیا۔ جو شخص خدا کی آیتوں سے انکار کرے تو اللہ جلد حساب لینے والا ہے۔ اس کے بعد اشارہ ہوتا ہے، اے پیغمبر، اگر آپ سے یہود و نصارہ اور مشرکین جھگڑا کریں تو کہہ دو کہ میں نے اور میرے تابع مہدی نے وہی اسلام اختیار کیا ہے جس کی نسبت ان الدین عند اللہ الاسلام، یعنی دین اللہ کے نزدیک اسلام ہے، کہا گیا ہے، جس پر تمہارے تمام انبیاء سابقین قائم تھے اور اسی کی تبلیغ کی تھی۔ اس آیت میں بحث طلب مسئلہ لفظ من ہے، جو عام بھی ہوتا ہے اور خاص بھی۔ عام تسلیم کرنے کی صورت میں اس سے مراد عام مومنین ہوں گے، اور آیت کا مطلب یہ ہوگا کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے متبعین خواہ وہ کسی درجے کے کیوں نہ ہوں، خود پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اور انبیاء سابقین کے ساتھ اسلام لانے میں یکساں شمار کیے جا سکتے ہیں۔ حالانکہ عام مومنین کے اسلام اور انبیاء علیہ السلام کے اسلام میں بہت بڑا فرق ہے، جس کی تفصیل یہ ہے، اسلام کا لفظ جس طرح عام مسلمانوں کی نسبت بولا جاتا ہے، اسی طرح اولیاء کاملین، وہ انبیاء مرسلین اور حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت بھی بولا جاتا ہے، اور بلحاظ علم و عمل، یقین و معرفت و رویت باری تعالیٰ کے۔ بعض کا اسلام بعض سے اقوا و اتم ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ اسلام اور مسلمانی کا مدار شہادتیں، یعنی اللہ کو وحدہ لا شریک جاننے پر ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کو واحد ماننے اور اس پر اعتقاد رکھنے اور اعتقاد کے موافق عمل کرنے کے لحاظ سے کئی درجے ہیں۔ فرض کرو کہ ایک شخص اللہ کی وحدانیت کا اقرار لا الہ الا اللہ کے ذریعے کرتا ہے مگر دل میں اعتقاد نہیں رکھتا، دوسرا شخص اقرار بھی کرتا ہے اور اعتقاد بھی رکھتا ہے مگر اعتقاد کے موافق عمل نہیں کرتا، تیسرا وہ شخص ہے جو اقرار و اعتقاد کے موافق عمل بھی کرتا ہے۔ یہ تینوں اشخاص ایک ہی درجے کے نہیں ہیں، پہلے سے دوسرا، دوسرے سے تیسرا شخص اسلام لانے میں اقوا و اتم ہوگا۔ صوفیہ کے مذہب کی بنا پر مراتب توحید اس سے بھی اعلیٰ ہے، ان کے پاس موحد وہی ہے جو اللہ کے سوا کسی پر توکل یا بھروسہ نہ کرے۔ آیت وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ، مومنین اللہ ہی پر بھروسہ رکھتے ہیں، اس پر دال ہے۔ صوفیاء کے پاس علم الیقین بھی کافی نہیں، وہ عین الیقین چاہتے ہیں، اس سے بھی اعلی مقام توحید ذاتی میں ذات احدیت موصوف بجمیع صفات میں فنا حاصل کر کے کسی خاص صفت یا کسی اسم کا تقید نہ ہونا، یہ سب سے اعلی مقام ہے۔ تقید و اطلاق کے اعتبار سے ان دونوں مقامات میں پہلا مقام بشرط تقید انبیاء علیہ السلام کا، دوسرا مقام بشرط اطلاق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے۔ خلاصہ یہ کہ عام مومنین سے اولیاء اللہ، اور اولیاء اللہ سے صحابہ، اور صحابہ سے پیغمبروں کا، اور پیغمبروں سے حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسلام ارفع و اعلیٰ ہے۔ اس لیے آیت میں متبعین سے مراد جب عام مومنین لیے جاتے ہیں تو عطف صحیح نہ ہوگا، کیونکہ معطوف اور معطوف علیہ ایک حکم میں ہوتے ہیں، اس لیے اس آیت کے معنی یہ ہوں گے کہ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور عام مومنین کا اسلام برابر ہے، جو خلاف عقل ہے۔ اس لیے لفظ من خاص ہے، اور اس سے مراد ایک ایسی ذات اقدس ہونا چاہیے کہ معطوف و معطوف علیہ دونوں ایک منزل میں آ جائیں۔ چونکہ امام مہدی علیہ السلام
حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح خلیفۃ اللہ معصوم عن الخطا دین کے خائن کرنے والے داتے ہلاکت امت اور خاتم ولایت محمدیہ ہیں، اور حضرت محی الدین ابن عربی علیہ الرحمن نے فتوحات میں آپ علیہ السلام کو ملحق بالانبیاء اور علم سکوتی میں حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت امام مہدی علیہ السلام کو یکساں طور پر شمار کیا ہے۔ اس لیے لفظ من کو اس آیت میں خاص تسلیم کر کے امام مہدی علیہ السلام مراد لینا اقرب الصحت ہوگا۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام کا خلیفۃ اللہ ہونا حدیث ثوبان سے ثابت ہے، جس کے الفاظ یہ ہیں: عن ثوبان قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقتتل عند کنزکم ثلاثہ کلہم ابن خلیفہ لا یصیر الی احد منہم ثم تطلع الرایات السود من خبل المشرق فیقتلونکم قتلا لم یقتلہ قوم ثم یجیع خلیفۃ اللہ المہدی فإذا سمعتم به فأتوه فبايعوه ولو حبا على الثلج۔ ابن ماجہ، حاکم، ابو نعیم۔ حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ تمہارے کنز یعنی خلافت کے لیے تین آدمی جھگڑا کریں گے، وہ سب خلیفے کے بیٹے ہوں گے، ان میں سے کسی کو خلافت نہیں ملے گی، پھر سیاہ جھنڈیاں مشرق کی طرف سے نکلیں گی تو تم کو یعنی مسلمانوں کو ایسا قتل کریں گے کہ کوئی قوم اس طرح قتل نہ کی گئی ہوگی، پھر اللہ کے خلیفہ مہدی آئیں گے، تم ان کو سنو تو ان کے پاس آؤ، ان سے بیعت کرو اگرچہ برف پر سے رینگتے جانا پڑے۔ اس طرح ایک اور حدیث حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی آئی ہے، جس کو ابن شعیبہ نے لکھا ہے: قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یخرج المہدی وعلى رأسه ملک ینادی ھذا المہدی خلیفۃ اللہ فاتبعوه۔ یعنی ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مہدی اس حالت میں ظہور کریں گے کہ فرشتہ آپ کے اوپر سے نیدا کرے گا، یہ مہدی خلیفۃ اللہ ہیں، تم ان کی اتباع کرو۔ ان دونوں حدیثوں سے ثابت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امام مہدی علیہ السلام کو خلیفۃ اللہ فرمایا ہے، اگرچہ خلیفۃ اللہ کا معصوم عن الخطا ہونا عقلاً ثابت ہے، کیونکہ اگر ایسا نہ ہو تو ہدایت کا کام خطا سے خالی نہ ہوگا۔ تاہم ایک حدیث مرفوع سے، جس کو حضرت محی الدین ابن عربی رحمت اللہ علیہ نے فتوحات مکیہ میں بیان کیا ہے، امام مہدی علیہ السلام کا معصوم عن الخطا ہونا ثابت ہے: المہدی منی یقفو اثری ولا یخطی۔ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مہدی مجھ سے ہیں، وہ میرے نشان قدم کی پیروی کریں گے، خطا نہ کریں گے۔ مہدی علیہ السلام کے قیام دین کی حدیث یہ ہے، جس کو ابو نعیم اصفہانی نے لکھا ہے: یقوم بالدین فی آخر الزمان کما قامت به اول الزمان او فی اول الاسلام۔ یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ مہدی آخری زمانے میں اسی طرح دین کو قائم کریں گے جس طرح میں نے اس کو اول زمانے میں یا اول اسلام میں قائم کیا ہے۔ داس ہلاکت امت کی احادیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ساتھ امام مہدی و عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر بھی آیا ہے، جیسا کہ ذیل کی تفصیلات سے معلوم ہوگا۔ ابو نعیم نے اخبار مہدی میں ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کی ہے: لن تہلک امتی انا فی اولیہا و عیسیٰ فی آخریہا والمہدی فی وسطیہا۔
وہ امت ہرگز ہلاک نہیں ہو سکتی جس کے اول میں میں ہوں اور عیسیٰ اس کے آخر میں، مہدی اس کے وسط میں ہے۔ ابن عساکر نے روایت کی ہے، کیف تہلک امتی انا فی اولیہا وعیسی ابن مریم فی آخریہا والمہدی من اہل بیتی فی وسطیہا، کیوں کر ہلاک ہوگی وہ امت جس کے پہلے میں ہوں اور عیسیٰ ابن مریم اس کے آخر میں اور مہدی میرے اہل بیت سے اس کے وسط میں ہے۔ تفسیر مدارک میں آیت انی متوفیک ورافعک الی کے تحت یہ حدیث لکھی گئی ہے، کیف تہلک امہ انا فی اولیہا وعیسیٰ فی آخریہا والمہدی من اہل بیتی فی وسطیہا، کیوں کر ہلاک ہوگی وہ امت جس کے اول میں میں ہوں اور عیسیٰ ابن مریم اس کے آخر میں اور مہدی میرے اہل بیت سے اس کے وسط میں ہے۔ امام جعفر رضی اللہ تعالی عنہ سے جو روایت مروی ہے اس کے الفاظ یہ ہیں، عن جعفر ابیہ عن جدہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیف تہلک امہ انا فی اولیہا والمہدی فی وسطیہا والمسیح آخریہا لیکن بین ذلك فی عوج لیسو منی ولا انا منہم۔ حضرت امام جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ اپنے باپ سے، وہ دادا کی روایت سے کہتے ہیں، وہ امت کیسے ہلاک ہوگی جس کے اول میں ہوں اور اس کے درمیان مہدی اور مسیح اس کے آخر میں ہے، لیکن ان کے درمیان ایسی کچھ فہم جماعت ہے جو نہ میری ہے نہ میں اس کا ہوں۔ یحییٰ بن عبداللہ بن حسن سے روایت ہے، حضرت علی کرم اللہ وجہہ نے اپنے خطبے میں فرمایا کہ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سی باتیں فرمائی، ان میں سے یہ بھی فرمایا کہ یا علی کیف تہلک امہ انا فی اولیہا ومہدینا فی وسطیہا والمسیح ابن مریم آخریہا، اے علی وہ امت کیسے ہلاک ہوگی جس کے اول میں ہوں اور ہمارے مہدی اس کے وسط میں اور مسیح ابن مریم اس کے آخر میں ہے۔ یہ سب احادیث متحد المعنی اور تقریباً متحد اللفظ بھی ہیں، اگرچہ ابتدائی تین حدیثیں مرفوع نہیں معلوم ہوتی لیکن یہ الفاظ انا اولیہا من اہل بیت کی نسبت مخبر صادق صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہو سکتی ہے، اس لیے یہ احادیث معنی مرفوع ہیں۔ آخری دو حدیثیں تو بالکل مرفوع ہیں، جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم الانبیاء والمرسلین ہیں، اسی طرح حضرت مہدی علیہ السلام خاتم الاولیاء و خاتم ولایت محمدیہ ہیں، جیسا کہ حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ نے جناب رسالت معاد صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا کہ امن المہدی ام من غیرنا، یعنی کیا مہدی ہم میں سے ہیں یا ہمارے غیر سے؟ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بل منا، یختم اللہ به الدین کما فتحہ بنا، یعنی مہدی ہم میں سے ہیں، اللہ تعالیٰ ان پر دین کو ختم کرے گا جس طرح ہم سے دین کو شروع کیا ہے۔ ابو القاسم التبری، ابو نعیم اصفہانی، عبد الرحمن بن حاتم، ابو عبداللہ نعیم بن حماد وغیرہ نے اس حدیث کی تخریج کی ہے۔ حضرت محی الدین ابن عربی رحمت اللہ علیہ نے فتوحات مکیہ کے باب 666 میں امام مہدی علیہ السلام کو ملحق بالانبیاء قرار دیا ہے، اس کی عربی عبارت یہ ہے، قد اخبر علیہ السلام عن المہدی انہ لا یخطی وجعلہ ملحق بالانبیاء۔ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مہدی کی نسبت معصوم عن الخطا ہونے کی خبر دی ہے اور آپ کو ملحق بالانبیاء قرار دیا ہے۔ فصوص الحکم میں حضرت محی الدین ابن عربی رحمت اللہ علیہ نے بیان کیا ہے کہ علم سکوتی
حضرت خاتم الانبیاء یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور خاتم الاولیاء یعنی امام مہدی علیہ السلام کی خصوصیات سے ہے۔ کتاب مذکور کی عبارت یہ ہے، فمنا من جہل فی علمہ فقال والعز عن درک الادراک ادراک، ومنا من علم ولم یقل بمثل هذا وهو على القول بل اعطاه الله علم السکوت كما اعطاه العز وهو على عالم بالله وليس هذا العلم بالأسالة إلا خاتم الرسل وخاتم الأولياء وما يراه أحد من الأنبياء والرسل إلا من مشكات الرسول الخاتم ولا يراه أحد من الأولياء إلا من مشكات الولي الخاتم حتى أن الرسل لا يرونه متى رآه إلا من مشکات خاتم الاولیاء۔ یعنی ہم میں سے بعض وہ ہیں جو اپنے علم میں جاہل ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ ادراک سے عجز کا اظہار بھی ادراک ہے، اور ہم میں بعض وہ ہیں جو جان کر بھی ایسا نہیں کہتے اور یہ اعتبار خول اعلیٰ ہے، بلکہ خدا اس کو علم سکوتی عطا کیا ہے جیسا کہ پہلے کو عز عطا کیا ہے، اور یہی بڑا عالم باللہ ہے۔ اور یہ علم سکوتی سوائے خاتم الرسل اور خاتم الاولیاء کے کسی کو حاصل نہیں ہے، اور انبیاء و رسل سوائے مشکات خاتم الرسل کے اللہ کو نہیں دیکھتے، اسی طرح اولیاء میں سے کوئی بھی خاتم الولی کی مشکات کے بغیر اللہ کو نہیں دیکھتا۔ یہاں تک کہ انبیاء و اولیاء بھی کبھی خدا کو دیکھیں گے تو مشکات خاتم الاولیاء سے دیکھیں گے۔ اس عبارت سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح مہدی موعود علیہ السلام کو بھی علم سکوتی حاصل ہونا ظاہر ہے، اور علم سکوتی رکھنے والا سب سے بڑا عالم باللہ ہوتا ہے۔ اولیاء اللہ حتیٰ کہ انبیاء و رسل بھی خدا کو دیکھیں گے تو مشکات خاتم الاولیاء سے دیکھیں گے، جو خاتم الانبیاء کا باطن ہے۔ شرح فصوص الحکم میں فتوحات مکیہ کے حوالے سے یہ بتایا گیا ہے کہ مہدی علیہ السلام تابع شریعت محمدی ہوتے ہوئے آپ کا باطن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا باطن ہے، اس لیے تمام انبیاء و اولیاء امام مہدی علیہ السلام کے تابع ہیں۔ کتاب مذکور کی عبارت یہ ہے، المہدی الذی یجیء فی آخر الزمان فإنه فی احکام الشریعة یکون تابعا لمحمد فی المعارف والعلوم والحقیقة ویکون جميع الانبیاء والاولیاء تابعین له ولا يناقص ما ذکرناه لأن باطنه باطن محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ مہدی جو آخری زمانے میں آئیں گے وہ احکام شریعت، معارف علوم اور حقیقت میں تابع محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اور تمام انبیاء و اولیاء آپ کے تابع ہوں گے۔ یہ تابع ہونے کا ذکر نقص نہیں پیدا کرتا، کیونکہ باطن مہدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا باطن ہے۔ اس بحث کے علاوہ قرآنی نظم کلام کا اقتضا یہ ہے کہ جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ سے پہلے انبیاء علیہ السلام کا اسلام ارفع و اعلیٰ ہے، اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد آنے والی ذات اقدس کا اسلام بھی ارفع و اعلیٰ ہونا چاہیے۔ اس لیے اس آیت میں من کو خاص تسلیم کر کے اس سے مراد امام مہدی علیہ السلام لینا ہی اقرب الصحت ہوگا، ورنہ لفظ من کو عام قرار دے کر عام مومنین مراد لینا جن کا اسلام اولیاء اللہ سے بھی کم درجہ ہوتا قرآنی نظم کلام کے خلاف ہے۔ جب یہ تسلیم کیا جا چکا ہے کہ امام مہدی علیہ السلام کا باطن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا باطن ہے،
اور اس لحاظ سے تمام انبیاء و اولیاء کا مہدی علیہ السلام کے تابع ہونا متناقض نہیں ہے، تو اس آیت زیر بحث میں من کا لفظ جس کے معنی وہ شخص ہیں ایسا ہی ہے کہ حضرت یحییٰ علیہ السلام کے قول میں آیا ہے، میں اس کی آواز ہوں جو بیابان میں پکارتا ہے کہ خدا کا راستہ سیدھا کرو۔ جس طرح حضرت یحییٰ علیہ السلام نے اپنے قول میں لفظ اس سے رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اشارہ کیا ہے، اسی طرح اس آیت زیر بحث میں من سے مراد حضرت امام مہدی علیہ السلام ہیں۔ اگر یہاں اعتراض کیا جائے کہ من اتبعان میں اتبع فعل ماضی ہے اور امام مہدی علیہ السلام بلا شبہ آئندہ زمانے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی علامات کے موافق مبعوث ہوں گے، تو اس صورت میں فعل ماضی کو فعل مستقبل کیسے قرار دیا جا سکتا ہے؟ تو اس اعتراض کا جواب یہ ہے کہ تورات میں عیسیٰ علیہ السلام کی پیشین گوئی میں وَأَشْرَقَ لَهُم مِّنَ السَّعِيرِ کے الفاظ آئے ہیں، یعنی خدا سعیر سے چمکے گا، اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت پیشین گوئی کے الفاظ یہ ہیں کہ وَمِنْ حَبْلِ فَارَان تَجَلَّا، یعنی خدا کوہ فاران سے تجلہ کیا، حالانکہ عیسیٰ علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام کے ایک عرصے بعد اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عیسیٰ علیہ السلام سے تقریباً 600 سال بعد مکہ معظمہ میں پیدا ہوئے ہیں۔ جب اشرقہ اور تجلہ کے الفاظ ماضی کے صیغے ہونے کے باوجود ان سے زمان استقبال کے معنی لیے جاتے ہیں، تو اتباع کے لفظ سے جو ماضی کا صیغہ ہے مستقبل کے معنی لینے میں کون امر مانے ہیں؟ بہرحال فَإِنْ حَاجُّكَ فَقُلْ أَسْلَمْتُ وَجْهِيَ لِلَّهِ وَمَنِ اتَّبَعَنِي کا صحیح مطلب یوں ہے کہ اے پیغمبر، اگر تم سے یہود و نصارہ اور مشرکین جھگڑا کریں تو کہہ دو کہ میں انبیاء سابقین کی طرح اسلام لایا ہوں، اور وہ شخص بھی اسی طرح اسلام لائے گا جو میرا تابع ہے۔ لہذا من کا لفظ یقیناً خاص ہے اور اس سے مراد حضرت مہدی علیہ السلام ہیں، القرآن والمہدی۔ اس بارے میں حضرت مہدی موعود علیہ السلام نے خود یوں ارشاد فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے میرے لیے یوں حکم کیا ہے کہ یہ من خاص ہے اور اس من سے مراد صرف تیری ذات ہے اور کوئی نہیں۔ رسالہ حج آیات صفحہ نمبر 9-10۔ اس آیت شریفہ میں وارد شدہ لفظ من اور مہدی کے ارشاد مبارک سے یہی بات ثابت ہوتی ہے کہ مہدی چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد مبارک یقفو اثری ولا یقتی، یعنی مہدی میرے نقش قدم پر چلے گا اور خطا نہیں کرے گا کی روشنی میں نظیر نبی ہے، اس لیے اس آیت شریفہ میں اتباع کرنے والے شخص سے مراد وہی یقفو اثری ولا یقتی کی شان کا حامل تابع تام مراد ہے، دوسرا عام تابع شخص مراد نہیں ہے۔ واضح ہو کہ اسلام کی صداقت پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہود و نصارہ، مشرکین عرب اور سارے جہان والوں پر روشن نشانیاں پیش فرما دی تھیں، اس کے باوجود وہ لوگ ضد پر اڑے ہوئے تھے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو قبول کرنے کے سلسلے میں اختلاف کیا کرتے تھے۔ حضرت مہدی موعود علیہ السلام نے بھی اسلام کی بگڑی ہوئی حالت کو درست کرنے کے لیے من جانب اللہ مبعوث ہو کر جب بحکم خدا اپنے دعوے مہدیت کو پیش فرمایا، تو ان لوگوں نے جن کے دلوں میں کجی تھی آپ علیہ السلام کے دعوے کی قبولیت کے بارے میں اختلاف کیا اور جھگڑنے لگے، حالانکہ حضرت مہدی علیہ السلام نے صاف صاف یہ ارشاد فرما دیا تھا کہ ماں بہیچ مذہب مقید نئیم، مذہب ماں کتاب اللہ و اتباع محمد رسول اللہ حق، یعنی ہم چاروں ائمہ فقہ میں سے کسی کے مذہب سے مقید نہیں ہیں، ہمارا مذہب اللہ کی کتاب یعنی قرآن مجید
اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روش کا اتباع ہے۔ نیز آپ علیہ السلام نے اپنے تعلق سے بزبان عربی یہ بھی ارشاد فرما دیا تھا، قل انی عبد اللہ تابع محمد رسول اللہ، کہہ دو میں اللہ کا بندہ اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تابع تام ہوں۔ الغرض حضرت مہدی علیہ السلام نے اپنے سے اختلاف کرنے والے اور جھگڑنے والوں کے اختلاف کو رفع کرنے اور اپنے دعوے کی حقانیت کو ثابت کرنے کے لیے یہ فرمایا کہ مذہب ما کتاب اللہ و اتباع محمد رسول اللہ، ہمارا مذہب کتاب اللہ اور محمد رسول اللہ کا اتباع ہے۔ نیز یوں بھی آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ ہم کوئی نیا مذہب نہیں لائے ہیں، ہمارا مذہب کتاب اللہ اور محمد رسول اللہ کا اتباع ہے۔ اگر کوئی چاہے کہ ہماری صداقت معلوم کرے تو چاہیے کہ ہمارے اقوال و افعال میں نظر کرے، اگر کتاب اللہ و اتباع رسول اللہ سے ہوں تو ہماری تصدیق کرے، ورنہ ہم کو اللہ پر افترا لینے والا جان لے۔ المہدی الموعود، صفحہ 381، الخول المحمود۔ واضح بات کہ مخالفین رسول کا جھگڑنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جس انداز کا تھا، اور وہ جو یہ کہتے تھے کہ وہ قالوا ما لهذا الرسول یأکل الطعام ویمشی فی الاسواق، الفرقان آیت 7، محمد اللہ کے رسول ہونے کا دعویٰ تو کرتے ہیں لیکن ان میں کوئی بات بڑائی کی نہیں ہے جس کی وجہ سے ہم ان کو رسول مان لیں، یہ تو معمولی آدمیوں کی طرح کھاتے پیتے ہیں اور بازاروں میں چلتے پھرتے بھی ہیں، کیا اچھا ہوتا کہ ایک فرشتہ ان کے ساتھ رہتا جو لوگوں کو ان کی رسالت کا یقین دلا دیا کرتا، اور ان کے پاس بہت بڑا خزانہ ہوتا جس کو وہ بے دریغ لٹایا کرتے، یا ان کی دولت کو دیکھ کر ہم ان کو پیغمبر مان لیتے۔ بعض ظالم اور جھگڑالو یہ بھی کہتے تھے کہ معلوم ہوتا ہے کہ وہ جادو کیے ہوئے ہیں جس کی وجہ سے بہکی بہکی باتیں کرتے ہیں۔ اسی طرح قریش آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن مجید کے بارے میں طرح طرح کی بےہودہ باتیں بنایا کرتے تھے، ان کے ایسے قول کو اللہ تعالی نے قرآن میں اس طرح ذکر فرمایا ہے، وقال الذين كفروا ان هذا الا افك افتراه، سورہ فرقان آیت نمبر 4۔ کافر کہتے ہیں کہ یہ قرآن ایک جھوٹ ہے جس کو اس شخص یعنی محمد نے گھڑ لیا ہے اور دوسرے لوگوں نے اس میں اس کی مدد کی ہے۔ یہ ظالم کبھی کہتے ہیں کہ قرآن پچھلے لوگوں کی کہانیاں ہیں جن کو محمد نے لکھوا لیا ہے، اور انہی کہانیوں کو لوگ صبح و شام پڑھتے رہتے ہیں، چنانچہ ان کے اس قول کو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اس طرح بیان فرمایا ہے، وَقَالُوا أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ اكْتَتَبَهَا فَهِيَ تُمْلَى عَلَيْهِ بُكْرَةً وَأَصِيلًا، سورہ فرقان آیت نمبر 5۔ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان لوگوں کی یہ تمام بکواس اور جھگڑا کرنا محض ان کی جہالت اور تعصب کے باعث تھا۔ دور جہالت کے ضدی اور سرکش قریش کے سردار جس طرح داعی حق کی مخالفت کرتے تھے، بس اسی طرح اور اسی انداز سے حضرت مہدی علیہ السلام سے بھی نوی صدی کے ضدی سرکش دعوے داران علم و فقہ اور تعصب پسند مشائقین اور بگڑے ہوئے مسلمان آپ علیہ السلام کی دعوت کو قبول کرنے اور حق کی تصدیق کرنے کے بارے میں آپ علیہ السلام کے مخالف اور دشمن ہو گئے، جس کی نسبت قرآن مجید میں پہلے ہی سے یوں وارد ہے، لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا أُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ
اولئک هم الغافلون. سورہ اعراف آیت نمبر 179. یعنی ان کو دل تو ہیں مگر ان دلوں سے وہ نہیں سمجھتے، ان کو آنکھیں تو ہیں مگر ان سے نہیں دیکھتے، اور ان کو کان تو ہیں مگر ان کانوں سے وہ نہیں سنتے. یہ لوگ جانوروں کی مانند ہیں بلکہ زبردست گمراہی میں ہیں. سرداران قریش کی طرح نوی صدی کے عاشقان دنیا نے حضرت مہدی علیہ السلام کے خلاف مشورے کیے اور طے کیا کہ چلو اس سید مدعی مہدیت کو جو ہماری دنیا پرستی میں حارج اور ہمارے آبائی موروثی مریدوں کو ہمارے پنجے سے چھڑا لیتا ہے اور ہم کو برا بھلا کہتا ہے، مناظرہ مباحثہ میں مغلوب کر لیں گے. وہ آئے مگر چند سوالات کے تشفی بخش جوابات پا کر متحیر رہ گئے. تب انہوں نے اپنی حسد کی آگ ٹھنڈی کرنے کی دوسری تدبیر اختیار کی. انہوں نے ایک اشتہار یوں جاری کیا کہ اے مسلمانوں، یہ سید بہت بڑا جادوگر ہے، اپنے جادو کی قوت سے تمہارے دلوں پر اثر ڈال کر تم کو تمہاری عورتوں بچوں سے چھڑاتا اور تمہارے دلوں کو محبت دنیا و متاع دنیا سے توڑواتا ہے. دیکھو اس کا بیان و کلام جو شخص سنتا ہے وہ اسی کا ہو جاتا ہے، پھر کسی کام کا نہیں رہتا. خبردار، ہوشیار، اس کی مجلس میں نہ جانا، اس کا واعظ و بیان نہ سننا، اس کے پھندے میں نہ پھنسنا. اگر ہماری نہ سن کر جاؤ گے تو پچھتاؤ گے، کفے افسوس ملو گے، نقصان اٹھاؤ گے، وغیرہ وغیرہ. المہدی الموعود صفحہ نمبر 252. جب امامنا علیہ السلام کے مصدقین و مریدین کی تعداد میں دن بدن اضافہ ہونے لگا، بیان قرآن کی صداقت نے ہزاروں دلوں کو مسخر کر لیا. مسجد کے خطیب، شہر کے قاضی سے لے کر معمولی کاروباری لوگوں نے تک آپ علیہ السلام کے دعوے کو قبول کر لیا، تو دعوے داران علم و فقہ ملاؤں نے ایک اور سازش آپ علیہ السلام کے قتل کے بارے میں یہ کی کہ اولاً ایک استفتاح تیار کیا اور چند ملاؤں نے آپ کے واجب القتل ہونے پر فتویٰ لکھ دیا. لیکن انہی میں کے ایک بڑے عالم مولانا محمد تاج الدین نے ان علماء سو کی خوب خبر لی اور کہا کہ کیا تم نے علم اسی لیے سیکھا ہے کہ ایک سید کے قتل پر فتویٰ دو؟ انہوں نے اس فتوے کی سخت مخالفت کی. اس طرح وہ فتویٰ مردود تو قرار پایا مگر وہ سرکش لوگ اپنے شر و فساد سے باز نہیں آئے. اس کے بعد پھر ان علماء نے بادشاہ کی طرف رجوع کیا اور ایک درخواست اس ضمن کی تیار کی کہ سید محمد جیون پوری جو یہاں آ کر مہدیت اور ختم ولایت کا دعویٰ کرتے ہیں اور لوگوں کو ترک دنیا کی رغبت دلاتے ہیں اور حقائق و معارف بیان کر کے دیدار خدا کا شوق دلاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بچشم سر دنیا میں خدا کا دیدار دکھلاتا ہوں، وغیرہ وغیرہ، اے سلطان عالی شان خبردار ہو جاؤ کہ یہ ساری باتیں اصول تمدن یعنی دنیا داری کے خلاف ہیں. کیونکہ اگر امراء و اغنیاء اور منصب داران ریاست ترک و تجرد اختیار کر لیں گے تو ریاست اسلامی درہم برہم ہو جائے گی اور دشمنان اسلام ہمسایہ مشرک سلطنتیں حملہ کر کے تخت و تاج اسلامی کو پھر سے پامال کر دیں گے. علاوہ برآ ان کے واعظ و بیان میں جادو کا اثر ہے، جو ایک دفعہ سن لیتا ہے بس گھر دار مال و متا چھوڑ چھاڑ کر ان کا متی و منقاد ہو جاتا ہے. اور وہ حقائق بیان کرتے ہیں اور بیان حقائق ملک کی بربادی کا موجب ہے. بادشاہ اسلام پر لازم ہے کہ ابھی سے اس کا انسداد کر دے. اگر خدا نہ خواستہ سید کی یہ ہر دل عزیزی اسی طرح بلا روک و ٹوک آزادی سے ترقی کرتی جائے تو سارا ملک سید کے ساتھ رہے گا اور یہ شکل سلطان کے لیے سخت مضر و مہلک ہے. مخالفت کرنے والے حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ
اور قرآن کے وحی الہی ہونے کے بارے میں جس طرح جھگڑنے لگے، اور انہوں نے کہا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کو گھڑ لیا ہے، لوگوں سے پچھلے لوگوں کی کہانیاں لکھوا لیا ہے، انہی کو لوگ صبح و شام پڑھتے رہتے ہیں، محمد ایک معمولی آدمی کی طرح کھاتے پیتے ہیں، ان کے پاس کوئی بڑا خزانہ بھی نہیں ہے، ان پر جادو کا اثر ہے، یہ بہکی بہکی باتیں کرتے ہیں، یہ ساحر ہیں، شاعر ہیں اور کاہن ہیں وغیرہ وغیرہ، نعوذ باللہ من ذالک۔ ایک زمانے دراز کے بعد ویسے ہی سرکش اور مغرور، ضدی، دیندار نما، پکے دنیا دار، خدا و رسول کے باغی، مخالفت کرنے والے حضرت مہدی علیہ السلام کے تعلق سے بھی اس دور میں جھگڑنے لگے اور لوگوں کو آپ علیہ السلام کے خلاف بھڑکایا اور کہا کہ سید محمد کہتے ہیں کہ دنیا میں چشم سر سے خدا کا دیدار دکھلاتا ہوں۔ مہدیت اور ختم ولایت کا دعویٰ کرتے ہیں، لوگوں کو ترک دنیا کی رغبت دلاتے ہیں، حقائق و معارف بیان کر کے دیدار خدا کا شوق دلاتے ہیں۔ دراصل یہ تعلیمات بندے کو اپنے خالق سے ملانے کے لیے احسان کی تعلیم کے تحت دی جا رہی تھی، مگر مخالفت کرنے والوں کا کہنا یہ تھا کہ یہ ساری باتیں اصول و تمدن یعنی دنیا داری کے خلاف ہیں، کیونکہ اگر عمراء، اغنیاء اور منصبدار لوگ ترک دنیا کر لیں گے تو اسلامی ریاست درہم برہم ہو جائے گی۔ اس طرح انہوں نے بادشاہ کو ورغلایا اور حضرت مہدی موعود علیہ السلام کی مخالفت پر اکسایا، ان کے ساتھ اسی طرح جھگڑے جس طرح خاتم النبیین حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس زمانے کے قریش کے متعصب سردار اپنی طاقت کے گھمنڈ اور غرور میں جھگڑتے تھے۔ اختلاف کرنے والوں کا یہ اختلاف رسول خدا اور رسول خدا کے تابع تام مہدی علیہ السلام یعنی ہر دونوں کے ساتھ صرف زبانی مخالفت کی حد تک بھی محدود نہیں تھا، بلکہ تاریخ گواہ ہے کہ ان ہر دو کے ساتھ زبانی اختلاف کے ساتھ ساتھ جان لیوا تدبیروں پر مشتمل اختلاف بھی ہوتا رہا، جس کا ذکر ہر دو کی سیرت کی کتابوں میں کئی جگہ ہوا ہے۔ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت مہدی مراد اللہ علیہ السلام ہر دو کی سیرت طیبہ سے یہی ثابت ہوتا ہے کہ خاتمین علیہ السلام نے آیت شریفہ فَإِنْ حَاجُّوكَ فَقُلْ أَسْلَمْتُ وَجْهِيَ لِلَّهِ وَمَنِ اتَّبَعَنِي کے موافق حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صبر و شکر، تسلیم و رضا کے ساتھ تمام مشکلات کو برداشت کیا اور اللہ کے پیغام کو بندوں تک پہنچایا، بالکل اسی طرح آیت شریفہ میں نازل شدہ وَمَنِ اتَّبَعَنِي کی معود ہستی حضرت مہدی موعود علیہ السلام نے بھی مخالفت پر صبر و توکل، تسلیم و رضا کا عمدہ نمونہ پیش فرمایا کہ آیت مذکورہ کے آپ علیہ السلام مکمل مزداخ مانے گئے۔ اس آیت شریفہ کے تحت یہ بات بھی نکلتی ہے کہ حضور نبی کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر نعوذ باللہ جو کیچڑ اچھالا گیا تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے منصب نبوت کے تعلق سے بھی اعتراض کیا گیا تھا اور اس کی نفی کر دی جا کر نت نئے جھگڑے کھڑے کیے گئے تھے، اسی طرح آپ کے تابع تام حضرت مہدی علیہ السلام کی ذات اقدس پر بھی نعوذ باللہ کی چڑ اچھالا گیا اور آپ علیہ السلام کے منصب ولایت کے تعلق سے بھی اعتراض کیا گیا اور نفی کے جھگڑے کھڑے کیے گئے تھے۔ ایسے اعتراضات کا معاملہ کچھ ان دونوں مقدس ہستیوں ہی سے مخصوص نہیں ہے، بلکہ تمام نبیوں اور اللہ کے خلیفوں کے ساتھ ایسا ہی برتاؤ ہوتا آیا ہے، اور اللہ کے نبی اور اس کے خلیفوں نے حسب منشأ خداوندی نہایت صبر و ضبط، تسلیم و رضا سے کام لیا ہے۔ چنانچہ ایسی ہی تعلیم خاتمین علیہ السلام کو آیت مذکورہ میں دی گئی ہے،
ہر دو یعنی رسول و مہدی کی سیرت سے ثابت ہے کہ یہ حق پورا پورا ادا ہوا ہے. نیز امت مسلمہ کے حق میں بھی اس میں ایک درس پنہا و پوشیدہ ہے. اختلاف کرنے اور نبی و خلیفہ کی دعوت کو نہ ماننے کا یہ مہلک طریقہ کوئی نیا نہ تھا. تقریباً ہر نبی و خلیفے اور ہر مصلح کو اس کی قوم نے یہی جواب دیا. سرکشی کی اور کسی نہ کسی بات پر غرور و تکبر کے باعث ان کے ساتھ شدید سے شدید اختلاف روا رکھا. ہر قوم کے کم ہی لوگ ہوتے تھے جو جلد ان کی دعوت کو قبول کر لیتے. یہ جذبہ اقوام کی روحانی زندگی کے لیے ہمیشہ تباہ کن اور ابدی سعادت حاصل کرنے کے لیے ہلاکت آفری رہا ہے. خاتم النبیین حضور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور خاتم ولایت محمدیہ حضرت مہدی موعود علیہ السلام سے پہلے کی عظیم المرتبت ہستیوں کی قومیں اسی جہالت و اندھے پن کی وجہ سے محروم ہدایت رہی ہیں. انبیاء کرام علیہ السلام کے معجزات اور آیات سے بھی انہیں کوئی فائدہ نہ ہوا اور آج بھی جن جن لوگوں اور جماعتوں میں یہ جراثیم موجود ہیں وہ اپنے نصیحت کرنے والوں اور خیر خواہوں کے ساتھ ویسا ہی سلوک کرتے ہیں جیسا کہ قوم عاد، قوم ثمود اور قوم نوح کے تذکروں میں ملتا ہے. انہوں نے حق کو قبول نہ کیا اور تباہی و بربادی کو اپنے لیے مقدر کر لیا. ایسی خیر خواہ اور نصیحت کرنے والی ہستیوں کو جھٹلانا، ان پر بہتان باندھنا، بے جا حجتوں اور نامعقول قسم کے اعتراضات برائے اعتراض کرنا اپنے لیے ہی نقصان رسا ہے. ایسوں پر خدا کی لعنت الگ ہوتی ہے. حقیقت یہ ہے کہ جب آدمی کفر پر اتر آتا ہے تو حق کو قبول کرنے سے بہر صورت گریز کرتا ہے، نت نئے جھگڑے کھڑے کرتا ہے. دنیا کی تاریخ ایسی مثالوں سے بھری پڑی ہے. کفر کی بات ایک فرد کی طرف سے ہو یا ایک جماعت کی طرف سے، اس کے وبال کا سامنا اس کو ضرور کرنا پڑتا ہے. مگر عقل پر پردہ ایسا پڑتا ہے کہ لوگ اس کے عتاب یا عذاب سمجھنے کے بجائے حوادث زمانہ اور اتفاقات سمجھ بیٹھتے ہیں.